آئیے اب بڑے ہی ادب و احترام سے میں شاعر جناب پروفیسر عینل حسن صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور بارگاہ امام میں اپنا کلام پیش کریں. ای نام تو بہترین سراغاز، بی نام تو نامے کے گنم باز. O you, thou name is the best beginning for every work. How am I expected to begin my discourse without remembering you? This was Nizami Ganjavi. Hazrat, aapne abhi tauheed ka ye sher suna. Hamde bari ta'alam. ایسا کیوں نہ ہو کہ رسول کی نعت بھی ہو جائے، مولا علی کی منقبت بھی ہو جائے. میں ان دونوں کو کمبائن کرنے کی کوشش کرتا ہوں. ملاحظہ کریں، اس لیے کہ مولا علی کا تصور رسول اکرم کو ہٹا کے انصاف نہیں ہے. کہ دل کہ کیا دیکھا رب پاک نے اس مہمان میں، ٹھہرایا 3 روز تک اپنے مکان میں. کیا دیکھا رب پاک نے اس مہمان میں، ٹھہرایا 3 روز تک اپنے مکان میں. دو ٹکڑے ایک نور کے آپس میں مل گئے، مولا نے دی اذان جو مولا کے کان میں. کیا دیکھا رب پاک نے اس مہمان میں، ٹھہرایا 3 روز تک اپنے مکان میں. دو ٹکڑے ایک نور کے آپس میں مل گئے، مولا نے دی اذان جو مولا کے کان میں. ہم کو دکھاؤ احمد و حیدر میں کوئی فرق، علم و عمل میں، قول میں، دل میں، زبان میں. دلیل سنیے، ہم کو دکھاؤ احمد و حیدر میں کوئی فرق، علم و عمل میں، قول میں، دل میں، زبان میں. میدان سے آ رہے ہیں علی جنگ جیت کر، آیت اتر رہی ہے محمد کی شان میں. ہم کو دکھاؤ احمد و حیدر میں کوئی فرق، علم و عمل میں، قول میں، دل میں، زبان میں. میدان سے آ رہے ہیں علی جنگ جیت کر، آیت اتر رہی ہے محمد کی شان میں. یہ گھر سے منقبت سنیے. مجھے لگا کہ میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ہوں، ٹوکیو یونیورسٹی میں نہیں ہوں. اب تک لگ رہا تھا کہ ٹوکیو یونیورسٹی میں بات ہو رہی. سنیے آپ کی طبیعت کا شعر سنا دو. کہ گھر سے اللہ کے آغاز سفر میرا تھا، گھر سے اللہ کے آغاز سفر میرا تھا. تھے جہاں راستے سب بند گزر میرا تھا، تھے جہاں راستے سب بند گزر میرا تھا. دیکھیے یہ مولا علی کی بارگاہ ہے، کنجوسی سے کام مت لیجئے. بہت مولا بڑا فراغ دل تھا، اونٹوں کی قطار دے دینا. کہ گھر سے اللہ کے آغاز سفر میرا تھا، تھے جہاں راستے سب بند گزر میرا تھا. 3 دن دیکھا ہے پتھر کے خداؤں نے مجھے، 3 دن دیکھا ہے پتھر کے خداؤں نے مجھے. میں نے ان کو نہیں دیکھا، یہ ہنر میرا تھا.
تین دن دیکھا ہے پتھر کے خداؤں نے مجھے پروفیسر فرحت اللہ خان صاحب کی شخصیت بڑی عظیم شخصیت ہے بڑے سارے گوشوں پر انہوں نے روشنی ڈالی عدالت پر مولا کی یقیناً انگریزوں نے بھی لکھا ہے انگلش اسکالرس نے لکھا ہسٹورینس نے لکھا عدالت میں وہ دور حکومت جو مولا علی کا تھا اس کی مثال آج تک نہیں ملتی دنیا اسی کے حصہ ضیاء نور علی جتنی کائنات میں ہے ضیاء نور علی جتنی کائنات میں ہے نہ آفتاب نہ وہ مہتاب رکھتے ہیں دیکھیے یہ ڈسٹریبیوشن ایکول ڈسٹریبیوشن نہیں ہے انوائرمنٹ کا سن کا سکسٹھ انکارنیشن ہے آ رہی ہے ایک گیس دو گیس تین گیس بگ بینگ تھیوری پڑھ لیجئے یہاں آپ بیٹھے ہیں ابھی میں بنگلور میں کل تھا وہاں شدید گرمی تھی بیٹھ نہیں سکتا آدمی ہال کے اندر انوائرمنٹ کا ایکول ڈسٹریبیوشن نہیں ہوا سورج بھی نہیں کر پایا اب دیکھیں مولا علی کیا کرتا کہ ضیاء نور علی جتنی کائنات میں ہے نہ آفتاب نہ وہ مہتاب رکھتے ہیں یہ ہے علی کا دیا وہ چراغ بیت المال یہ ہے اشارہ کر سکتے ہیں خان صاحب اشارہ کر کے گئے ہیں بیت المال کی طرف یہ ہے علی کا دیا اور نہج البلاغہ میں ابن عباس سے مخاطب ہو کے ہے کہ یہ ہے علی کا دیا نہ آفتاب نہ وہ مہتاب رکھتے ہیں یہ ہے علی کا دیا وہ چراغ بیت المال اجالے اپنا برابر حساب رکھتے ہیں یہ ہے علی کا دیا وہ چراغ بیت المال اجالے اپنا برابر حساب رکھتے ہیں حضرات دلی سے علی گڑھ کا سفر بہت طویل تو نہیں ہے مگر جب آپ غلط راستہ لے لیجئے تو طوالت ہو ہی جاتی ہے لیکن یہاں آ کے یہ محسوس نہیں ہوا کہ بھائی کسی قسم کی کوئی تکلیف پہنچی ہو اب آپ سنیے ایک چھوٹا سا سفر مولا علی کی مدح کر رہا ہوں سفر بھی ہے اور اس میں ایک زبان بھی دیکھیے کہ دل میں جب یاد علی مرتضی آنے لگی دل میں جب یاد علی مرتضی آنے لگی بند کمرے میں بڑی ٹھنڈی ہوا آنے لگی دل میں جب یاد علی مرتضی آنے لگی بند کمرے میں بڑی ٹھنڈی ہوا آنے لگی شمع کی لو پھر بڑھانے حوصلہ آنے لگی دھیرے دھیرے میرے چہرے پر ضیا آنے لگی شمع کی لو پھر بڑھانے حوصلہ آنے لگی دھیرے دھیرے میرے چہرے پر ضیا آنے لگی دم میں دم آیا میرا دیوار کعبہ دیکھ کر سانس اپنا خود بنا کر راستہ آنے لگی سانس اپنا خود بنا کر راستہ آنے لگی اور کعبہ حق سے مشرف ہو کے جب آگے بڑھا کان میں من کنت مولا کی صدا آنے لگی کعبہ حق سے مشرف ہو کے جب آگے بڑھا کان میں من کنت مولا کی صدا آنے لگی کان میں من کنت مولا کی صدا آنے لگی کہ مولا علی کا ذکر اگر میرے گھر نہ ہو مولا علی کا ذکر اگر میرے گھر نہ ہو آ جائے ایسی رات کے جس کی سحر نہ ہو جو در ہے مصطفیٰ کا وہی در علی کا ہے لیجئے جو در ہے مصطفیٰ کا وہی در علی کا ہے یہ جان لے بشر تو کبھی در بدر نہ ہو جو در ہے مصطفیٰ کا وہی در علی کا ہے یہ جان لے بشر تو کبھی در بدر نہ ہو ارے اب اور کس کو کہتے ہیں خالق کی بندگی اب اور کس کو کہتے ہیں خالق کی بندگی نکلے بدن سے تیر بدن کو خبر نہ ہو
اب اور کس کو کہتے ہیں خالق کی بندگی نکلے بدن سے تیر بدن کو خبر نہ ہو اگر میں آج کے ماحول سے استنباط نہ کروں تو آنے والی نسل مجھے بھی اسی قطار میں کھڑا کرے گی جس میں تمام مجرم کھڑے ہیں دنیا جبی پہ جس کی ستارہ دکھائی دیتا ہے علی کا چاہنے والا دکھائی دیتا ہے جبی پہ جس کی ستارہ دکھائی دیتا ہے علی کا چاہنے والا دکھائی دیتا ہے اور ابھر کے آتی ہے تصویر ابن ملجم کی جو مسجدوں میں دھماکہ دکھائی دیتا ہے ابھر کے آتی ہے تصویر ابن ملجم کی جو مسجدوں میں دھماکہ دکھائی دیتا ہے جو ابھر کے آتی ہے تصویر ابن ملجم کی جو مسجدوں میں دھماکہ دکھائی دیتا ہے حسن وہ دیکھو جنازے پہ تیر آتے ہیں حسن وہ دیکھو جنازے پہ تیر آتے ہیں شہید ان کو بھی زندہ دکھائی دیتا ہے حسن وہ دیکھو جنازے پہ تیر آتے ہیں شہید ان کو بھی زندہ دکھائی دیتا ہے جبی پہ جس کی ستارہ دکھائی دیتا ہے علی کا چاہنے والا دکھائی دیتا ہے